बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक जो कराची में एहतजाज और उस पर तशद्दुद, दूसरा PTI जो है वो उसके हवाले से बिलावल भुट्टो साहब का एक अजीब सी मंतक और अजीब सा इल्ज़ाम है। तीसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है इमरान खान की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। और चौथा, चीनी कंपनियों ने के जो हमने वाजबात अदा करने हैं वो भी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो आज कराची में गदर मची है। ये बड़े जमहूरी बनते हैं, ये बड़े अपने आप को जमहूरी चैम्पियन, हमने आइन बनाया, हमने फ़लाँ किया, हमने फ़लाँ किया, बेड़ा गर्क करके रख दिया। इनकी हालत ये है कि आज जिस तरह इन्होंने ख़वातीन पर जो बदसलूकी की है और मर्द एहलकारों ने उठा कर गाड़ियों में फेंका है, घोंसे मारे हैं, टांगें मारी हैं, क्या इनके बारे में कहा जा सकता है। कराची में इलेक्शन धांधली के खिलाफ सियासी जमातों का एहतजाज था, पुरअमन एहतजाज था, ख़वातीन मौजूद थी। पुलिस ने शेलिंग भी की, लाठी चार्ज भी किया, गिरफ्तारियां की, दफ़ा 144। और ये एक नया इन्होंने सिलसिला बना दिया है, जहां पर एहतजाज हो वहां पर दफ़ा 144 लगा दे और ये जो मर्जी करते फिरें और बेशर्मी और डटाई के साथ आके कहते हैं हम बहुत बड़े जमहूरी हैं। ये इंतहाई अहमकाना ऐसी इस तरह की दलदल में इस मुल्क को धकेल रहे हैं कि आप सोच नहीं सकते। ये हुकूमत तो बना रहे हैं। अब मैं आपको ये बताता चलूं कि ये हुकूमत दिसंबर से आगे नहीं चल पाएगी। ये खुद इस तरह की हरकतें करेंगे कि ये एहतजाज का सिलसिला बढ़ता चला जाएगा। हर रोज़ दूसरे दिन तीसरे दिन एहतजाज होगा, क्योंकि अवामी मैंडेट चोरी किया है इन्होंने। ये कैसे अपने आप को जमहूरी कहते हैं जब मैंडेट चोर बैनुल अक़वामी जरीदे लिख रहे हैं, इनके तस्वीरें लगाकर ये मैंडेट चोर है। और पहले करप्शन पर इनकी दास्तानें थी, अब ये मैंडेट चोरी की भी दास्तानें शुरू हो चुकी हैं। पाकिस्तान की हर तरफ से बदनामी कर रहे हैं, लेकिन ये है शर्म करने के लिए तैयार नहीं। और ऊपर से जो नई मंतक पैदा करते हैं उसका भी मैं आपको बता दूं। नई मंतक ये है इनकी कि PTI ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनने का रास्ता नहीं रोका, तो बिलावल साहब कह रहे हैं तो जनाब आप उनकी गोद में क्यों जाकर बैठे। तहरीक इंसाफ ने रास्ता नहीं रोका और हमने गोद में बैठना है, हमने हलवा जो चूरी है वो ज़रूर खानी है। और इल्ज़ाम किस पे डालना है? तहरीक इंसाफ पे। पहले भी 16 माह हुकूमत में ये शामिल रहे, बाद में कहा जी हमने तो कुछ नहीं किया, जो किया मुस्लिम लीग नून ने किया। यानी कि ऐसी बेशर्मी और डटाई के साथ आकर ये करते हैं सारा कुछ कि क्या अब इनको कह सकते हैं। और दूसरी जानिब आप देखें कि मुल्क में ये अब जिस तरह के मामला चला रहे हैं, जिस तरह के बना रहे हैं, ये पुलिस स्टेट बना दिया है और पुलिस गर्दी अरूज पर है। अब कराची में भी यही मामला चल रहे हैं। पहले तो पंजाब में तो वैसे ही हैं, पंजाब में भी आप इस तरह के मामला नहीं कर सकते। जो इनके खिलाफ पुरअमन तरीके से एहतजाज के लिए बाहर आएगा उनके लिए जो मामला है वो वही है। आप देख लें सहाफ़ी इमरान रियाज खान साहब, वो 2-3 वीलॉग उन्होंने किए जिसमें उन्होंने मरियम साहबा को तनकीद का निशाना बनाया और उस पर देख लें उनको सलामी दी गई। तो ये अगर इस तरह के माशरे बनाने हैं आपने या इस तरह का आपने मामला चलना है तो ये ज़्यादा देर तक नहीं चल पाएगा, ये एहतजाज बढ़ता चला जाएगा। अभी तो मौलाना साहब का भी एहतजाज वहाँ पर मौजूद है, वहाँ पर उन्होंने भी धरना दिया हुआ है। इसी तरह पूरे मुल्क में एहतजाज का सिलसिला जारी है, बलोचिस्तान में लहदा से एहतजाज जारी है। तो ये इतने ज़्यादा एहतजाज हो जाएंगे कि ये हुकूमत चला नहीं पाएंगे। असम्बली के अंदर भी एहतजाज होगा, बाहर भी लोग सड़कों पर एहतजाज करेंगे, क्योंकि जिनका वोट चोरी किया गया है वो आराम से नहीं बैठेंगे, वो अपना पुरअमन तरीके से ऐसी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। ये हुकूमत संभालते ही इनको इतने बड़े सरप्राइजेस मिलेंगे कि ये समझ नहीं पाएंगे। ये आए तो अपना मौज मस्ती करने के लिए हैं, लेकिन अवाम ने इनकी मौज मस्ती निकाल देनी है। ये इनका आखिरी और फाइनल राउंड शुरू हो चुका है और इसके बाद इनको इक़्तिदार नहीं मिलेगा। अब ये इक़्तिदार से गिरे तो फिर अब नई क़यादतें आएंगी, फिर ये सब कुछ दफन हो जाएगा, ये मैं आपको बता दूं। और दूसरा एक और कि सिंध असम्बली के इजलास में अरकान ने हलफ उठा लिया है। तमाम जो जीते हुए एहलकार हैं जो फॉर्म 47 के मुताबिक जो जीते हैं, क्योंकि फॉर्म 45 की तो बात करेंगे तो वो तो सारा काम ही इनका ख़राब हो जाता है। तो अल जरीदा ने भी इस पर डॉक्यूमेंट्री बाकायदा तौर पर बनाई, जो मियां नवाज शरीफ साहब के सामने यास्मीन राशिद को हराया गया, उस पर उन्होंने बाकायदा डॉक्यूमेंट्री बनाई और फॉर्म 45 के साथ बनाई। तो ये पूरी दुनिया को मालूम है कि ये किस तरह आ रहे हैं। मुझे नहीं लगता
کہ ان کے ساتھ وہ رویہ دنیا استعمال کرے گی جو باقی حکومتوں کے ساتھ کرتی رہی ہے، کیونکہ اب عالمی میڈیا ان کو مینڈیٹ چور کہتا ہے، اور یہ تمام باتیں منوان مانیں گے ان کی، اور تمام شرائط پھر عوام کا برکس نکالیں گے۔ جیسے ہی یہ عوام کا برکس نکالنا شروع کریں گے ویسے ہی عوامی رد عمل آنا شروع ہو جائے گا، اور بدقسمتی ہماری یہی ہے کہ یہ لوگ ابھی تک باز نہیں آ رہے۔ اور ایک اور یہ خبر ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر توشہ خانہ کیس میں سزاؤں کے خلاف جو عمران خان کو سزائیں سنائی گئی ہیں، اپیلیں سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہیں، اور پیر والے دن یہ سماعت ہوگی، لیکن اس میں کہا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب بھی موجود ہیں اس بینچ میں۔ میرے خیال میں ان کو اس بینچ کا حصہ نہیں بننا چاہیے، کیونکہ وہ ہمیشہ تاخیر کرتے ہیں فیصلہ محفوظ کر پہلے بھی انہوں نے اس طرح پی ٹی آئی کے اس پر تحفظات ہیں، اور جب کسی بھی جج پر تحفظات آ جائے تو ان کو چاہیے کہ وہ خود کو بینچ سے علیحدہ کریں، یہ سب سے بہترین طریقہ کار ہوتا ہے۔ اور ویسے بھی جتنے قانونی ماہرین ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ کیس ہوا میں اڑ جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اڑ جانے ہیں جیسے یہ بوگس کیسز بنائے گئے ہیں۔ اور جس طرح انہوں نے لوگوں سے بجلی اور گیس کے بل لیے، تو آپ اندازہ کر لیں کہ اس نگران حکومت نے اپنی عیاشیوں پر خرچ کیے۔ آپ دیکھ لیں کہ چینی پاور کمپنیوں کے واجبات 493 ارب روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے ہیں۔ آپ نے، ہم نے، سب نے اپنے اپنے بجلی کے بل ادا کیے، یہ پیسے کیسے اوپر چڑھ گئے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی ساری توجہ یہ تھی کہ ہم نے کھانا پینا کیسے ہے، وہ سارا کچھ یہ کرتے رہے، اور یہ آگے بھی سلسلہ ایسے ہی چلے گا۔ یہ گردشی قرضے بڑھتے جائیں گے، دوسرے قرضے بھی جب ہم لیں گے وہ بڑھتے چلے جائیں گے۔ اور کہہ رہے ہیں جناب بلاول صاحب کہ آئی ایم ایف کو جو خط ہے نا وہ لکھنے سے فرق نہیں پڑے گا، لیکن پاکستان بحران کا شکار ہو جائے گا۔ بھائی اگر خط لکھنے سے فرق نہیں پڑتا تو پاکستان بحران کا کیسے شکار ہو جائے گا؟ اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، یہ خط کا جو انہوں نے وبیلا مچایا ہوا ہے نا، تحریک انصاف اس پر یہ کہہ رہی ہے، عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے اسے کہا کہ اسے مشروط کریں کہ یہ جو مینڈیٹ چوری کیا ہے اس کی آزاد اور شفاف تحقیقات کر کے مینڈیٹ واپس دیا جائے۔ اس میں کون سی بری بات ہے؟ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان دونوں جماعتوں کے پاس، تینوں جماعتوں کے پاس، ایم کیو ایم، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، ساری چوری کی سیٹیں جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے ان کو دی گئی ہیں، اسی لیے ان کو تکلیف ہو رہی ہے۔ اب یہ نیا بیانیہ بنانے جا رہے ہیں آئی ایم ایف نے عمران خان کے کہنے پر نہ پیسے روکنے ہیں نہ دینے ہیں۔ آئی ایم ایف نے پیسے تو دینے ہی دینے ہیں، کیونکہ جب تک امریکی ایجنڈے پر کام ہوتا رہے گا، برطانوی ایجنڈے پر کام ہوتا رہے گا، آپ کو وینٹیلیٹر کے ذریعے تھوڑا تھوڑا کر کے دیا جاتا رہے گا پیسے۔ یہ عمران خان کے کہنے پر تھوڑی رکنا ہے، کیونکہ عمران خان کے اگر کہنے پر رکنا ہوتا تو یہ عمران خان کے خلاف جو رجیم چینج ہوئی یہی نہیں ہونی تھی۔ تو لہٰذا یہ اب نیا چورن بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان کی بدقسمتی سمجھ لیں اور عوام کی خوش قسمتی سمجھ لیں کہ عوام کو اب یہ سب حقائق کا معلوم ہو چکا ہے۔ اب یہ چاہے جو مرضی کر لیں، یہ حکومت بنا لیں، لیکن یہ حکومت چلے گی نہیں۔ یہ میں آپ کو بالکل اپنے وثوق سے بتا سکتا ہوں کہ یہ حکومت اس طرح جام ہو کر رہ جائے گی کہ ان کو اندازہ نہیں ہے، اور یہ احتجاج اور یہ معاملہ جو ہے یہ بڑھتا چلا جائے گا۔ یہ آہستہ آہستہ اتنا بڑھ جائے گا کہ ان کے لیے حکومت کرنا، اسمبلی میں جانا مشکل ہو جائے گا۔ یہ ہاتھ جوڑ کر حکومت دیں گے یا ان سے چھین لی جائے گی، اور عمران خان کو مینڈیٹ واپس دینا پڑے گا، ورنہ الیکشن میں جانا پڑے گا۔ لیکن آخر میں پھر وہی بات، عمران خان کا یہ جتنا مرضی راستہ روک لے، عمران خان اقتدار میں ضرور آئیں گے، اور یہ 2025 تک عمران خان اس ملک میں اقتدار میں ہوں گے۔ یہ گارنٹیاں یہ لے رہے ہیں کہ عمران خان، ہماری یہ حکومت 5 سال چلنی چاہیے۔ بھائی یہ 5 سال تو اس وقت چلے گی نا جب 25 کروڑ عوام جو ہے وہ صحیح رہے گی۔ جب 25 کروڑ عوام کا آپ نے برکس نکالنا ہے آگے، اور 2 ماہ بعد آپ دیکھیں گے کہ ان کی حکومت سنبھالتے ساتھ ہی کہ مہنگائی کا کیسا ایک طوفان آتا، پھر آپ کو اندازہ ہوگا۔ اور یہ گردشی قرضے جو ابھی تک 493 ارب روپے کے ہیں، یہ بڑھ کر پتہ نہیں کہاں پر چلے جاتے، کیونکہ انہوں نے اتارنا نہیں ہے۔ ہماری بدقسمتی دیکھیں، ہم اپنے من پسند لوگوں کو گاڑیاں گفٹ کرتے ہیں سرکاری طور پر،
اور ملک کی حالت یہ ہے کہ گردشی کر دے یہاں پر ہے اور 2-3 کروڑ کی گاڑی گفٹ کی جا رہی ہوتی ہے. تو یہ تو ہماری حالت ہے. عوام کوئی بیوقوف تو ہے نہیں، عوام سب کچھ سمجھ رہی ہے. اسی وجہ سے عوام سڑکوں پر، اور یہ سب سے بڑی بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ خواتین احتجاج کر رہی ہیں اور ان کے ساتھ جو بدسلوکی کی گئی وہ ساری ویڈیوز اس ٹائم سوشل میڈیا پر موجود ہیں. آپ ٹویٹر کو بند کریں گے، آپ لوگوں کے موبائل تو نہیں بند کر دیں گے، واٹس ایپ کے ذریعے لوگوں کو آتی ہے. آپ تمام چیزیں آپ اس طرح کریں، تمام نیٹ ورکس بند کر دیں اور ملک میں مکمل طور پر کسی چیز تک رسائی نہ ہو، تو پھر تو آپ جیسے مرضی حکومت کرتے رہیں، یہ چل جائے گا. ورنہ آپ اس کو روک نہیں پائیں گے، آپ گہرائی میں گریں گے. اور بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ آپ اس ملک کو بھی گہرائی کی طرف لے کر جا رہے ہیں. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.